اچھا اگر محسوس نہ فرماؤ تھوڑا تھوڑا قریب آ جاؤ آ جاؤ مہربانی میرے محسن میرے بھائی بھائی سردار صاحب جناب میں تہاڈا بہت زیادہ فین ہاں مولا پینتر پاک تم سلامت رکھے تہاڈے نال تے مولا پینتر پاک تم ہمیشہ ساتھ اگے اگے آ گیا سلوات پڑھ دے ہو پڑھ دے ہو پڑھ دے ہو تے جڑا ڈر جاندا ہے او مندا نہیں تو اے معجزہ ہے مولا غازی شہنشاہ منن دا تو میں اس کہنا کہ عشق عباس جو اقبال اثر کرتا ہے سردار صاحب عشق عباس جو اقبال اثر کرتا ہے پھر لہو بن کے وہ نسلوں میں سفر کرتا ہے جدا سلامت رہو عشق عباس جو اقبال اثر کرتا ہے پھر لہو بن کے وہ نسلوں میں سفر کرتا ہے میں تو پرچم کو سناتا ہوں مصیبت اپنی کون جانے حضرت عباس کو خبر کرتا ہے اے نری سلوات پڑھو محمد والے والے میں تلاوت کرنا چاہنا تو مل کے ایک سونی جی سلوات پڑھو سلوات پڑھو محمد
پہ میں ایک نیک کام کرتا ہوں کیڑا میں علی والوں کا اٹھ کے احترام کرتا ہوں جدا سلامت ہو مولا دی اس میں میں نے لگ رہا میں چولی پہ پڑھتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم میری اوقات میں زیادہ پذیر آئی قدم قدم پہ میں ایک قدم قدم پہ میں ایک نیک کام کرتا ہوں میں علی والوں کا اٹھ کے احترام کرتا ہوں اور دیکھتا ہوں میں جہاں غازی عباس کا علم اس گھر کو میں جھک کے سلام کرتا ہوں ہائے علی علم کا تو سایہ بہت لو ایک معجزہ اس تو بات معجزہ کیے بندے آگے سرکار ساتھ کے آل محمد کی بار کے سلوات پڑھو بار کے بار پوری کائنات میں سمندر کا رنگ آسمان سے کیوں ملتا ہے علماء کی موجودگی ہے الحمدللہ سب اس سننے کا شرف مولا پوری کائنات میں سمندر کا رنگ آسمان سے کیوں ملتا ہے مولا پوری کائنات دے وچ دریاواں دا پانی میٹھا کیوں ہے ذمہ دار حضرات تشریف فرماؤ ساڈا پنڈا نہ تھل لگے الحمدللہ میں کراچی انہاں نے دسیا میں کہ ساڈا پنڈا نہ تھل لگے تسی پوری دنیا تے منو دریا دکھانا جدا پانی کھارا ہوئے گا پوری دریاواں دا پانی میٹھا پاک فرماندے نے کہ جدوں طوفان نوح نازل ہوا اللہ نے حکم دیا آسمان کے پانی کو پانی نے جوڑ دو زمین دے پانی کو حکم دیتا پانی اگل دیو پانی اگل دیتا جب طوفان نوح ہو گیا نا اللہ نے تراب کو مخاطب ہو کے فرمایا تراب تو اپنا پانی واپس لے زمین نے اپنا پانی واپس لے لیا اللہ فرمایا ہے تراب تو یہ آسمان والا پانی لے گی تراب نے ہاتھ بن کے عرض کی بارے لہا میں ابو تراب نے منع نہ لیا میں کسی دا حق قسم نہیں کر سکتی اللہ فرماتے ہیں اس کے واسطے اللہ نے سسٹم کی بنایا قبلہ تشریف فرما رہے اے پانی بخارات بن کے آسمان سے جائے گا پھر بادل بن کے پھر زمین سے آئے گا اس واسطے سمندر دا رنگ آسمان دا مولا جی قسمے میں تو دکھ ہوئے گا جڑا بندہ اس جملے تے آئے گا مولا پوری کائنات دے اوتے دریاواں دا پانی میٹھا کیوں ہے سلار صاحب میری زندگی نالوں وڈی روائی ہے میں تانوں ہدیہ کر کے جا رہا ہوں فرزند رسول دا پاک فرمان ہے جڑی مالکہ مینوں خیرات عطا فرمائی مالک فرماؤں نے مٹھاس اس لیے دریاؤں کی صفات دے ہے توجہ مٹھاس اس لیے دریاؤں کی صفات میں ہے قدم جو حضرت عباس کے فرات میں ہے علم کا تو سایہ بہت ہے علی کا لال کام آیا بہت ہے نماز ہر وقت اور عزاداری ہر وقت میرے بھائی ہو میرے محترم ہو میرے بزرگ تشریف فرما نے کیونکہ نماز ہر وقت اور عزاداری ہر وقت کیونکہ اتنے لجپال تشریف لے کے آتے ہیں کائنات ہے واحد ذکر ہے جس کا وارث موجود ہے مولا دی قسم میں بے وارثیاں کا ذکر نہیں ہے تسی دیکھو پوری کائنات دے اوپر اتنا بجٹ جڑنا ہے تمام کہ لنگر تقسیم ہو رہا اور میرا کروڑا سلام انہاں سکھ برادری تے انہاں اپنے اہل سنت دوستاں تے انہاں عیسائیاں تے جنہاں نے کل پرسوں 10 محرم نو سبیل دے اہتمام کیتا بابا جی یہ تو بہت دور دی گل ہے نا نارتھ ہیمپٹن انتظامیہ سکیورٹی کھلوتی سے سوشل میڈیا دے دوست دیکھ رہے ہیں وہ عزاداری کر رہے ہیں سکیورٹی والے فی الحال ماتمداری کر رہے ہیں انگریز گورے مولا جی اس میں کلپ میرے کو موجود ہے کیونکہ اب ہر قوم پکار رہی ہے کہ ہمارے ہیں پیر نصیرت جی نے فرمایا جدا پنجتا نال پیار نہیں اودے کلمے دے اعتبار ہے بہت خوبصورت شعر جڑا جناب ہدیہ کرنا چاہن چاہے شعر کی علی اللہ سبحان اللہ
قصیدے دا حکم ہے پنجابی زبان دا بس دو شعر اس دے اس تو بعد ڈیوٹی میری تمام چلن جا سکے ہو صاحب بابا جی شمار کیسے ہو کیا کیا سخی حسین سے ہے جب صاحب خصوصی تو میں جو بس بیٹا ایتھوں نہ ہلائیں تے کیڑا ہن پیر دسا جدا میں تیرے واسطے نہیں ایتھوں نہ ہن چھوڑ شمار کیسے ہو شمار کیسے ہو کیا کیا سخی حسین سے ہے یہ انتہا ہے کہ میرا نبی حسین سے بہت ساری روبائیاں میرا سنگیت صاحب نے وائرل ہوئی ہیں ٹائم اتنا کہ ہے کہ میں تمہیں شارٹڈ کی ڈیوٹی سناوا انشاءاللہ زندگی باقی تو پھر ملاقات باقی شمار کیسے ہو شمار کیسے ہو کیا کیا سخی حسین سے ہے یہ انتہا ہے کہ میرا نبی حسین سے ہے اور سمجھ میں آتا ہے کربلا کا پس منظر علی سے جنگ تھی لیکن لڑی حسین سے جتو سرحا جی پوچھے پڑھا شمار کیسے ہو کیا کیا سخی حسین سے ہے یہ انتہا ہے کہ میرا نبی حسین سے ہے اور سمجھ میں آتا ہے کربلا کا پس منظر علی سے جنگ تھی لیکن لڑی حسین سے ہے اور وہ جانتے ہیں جو کربلا سے لاتے ہیں کفن حیات آج بھی لپٹی ہوئی حسین سے مولا جی قسم میں تین بار دا زوار ہے باقی ماندا اور انشاءاللہ ربیع الاول تو اچھے نو لے کے پھر جا رہے ہیں میرا حسین میری چشم و تر میں رہتا ہے میرا حسین میری چشم و تر میں رہتا ہے عجیب شاہ ہے جو غریبوں کے گھر میں رہتا ہے شمار کیسے ہو کیا کیا سخی حسین سے ہے یہ انتہا ہے کہ میرا نبی حسین سے ہے اور سمجھ میں آتا ہے کربلا کا پس منظر علی سے جنگ تھی لیکن لڑی حسین سے ہے اور وہ جانتے ہیں جو کربلا سے لاتے ہیں کفن حیات آج بھی لپٹی ہوئی ہے حسین سے ہے اور کیا ہے ماں باپ کی گود سے حسین حسین کیا ہے ماں باپ کی گود سے حسین حسین کیوں اس لیے ہمارا پیدائشی رابطہ حسین سے انشاءاللہ زندگی باقی تو ملاقات باقی پنجابی زبان دا قصیدہ ماشاءاللہ میرا سوشل میڈیا تے بہت زیادہ وائرل ہویا تو میں جناب کو ہدیہ کرنا چاہنا جس مل کے ایک سن کی سلوات پڑھو محمد صلی اللہ سفر دا دوسرا جملہ تواڈے نام سمیت فلیکس بڑھ جائے گی انشاءاللہ اللہ پہندر پاک ساری سنگت کو سلامت رکھے تے مالک سارے نے تشریف لے کے ٹھیک ہے لو جی امام حسین بادشاہ ایک جنگل تے ترس کیتا بڑی بڑی شاہد بھائی جان بسم اللہ مولا بھائی تن پاک سلامت رکھے آزاداری دی زینت تاندلیاں دا مان شاہد صاحب پوری سنگت کو مالک سلامت رکھے قبلہ خدا کے دین کی کتنی ہنسی کہانی ہے جعفری صاحب خدا کے دین کی کتنی ہنسی کہانی ہے اور میرے نبی کے نام پہ ہر وقت ہی جوانی ہے خدا کے دین کی کتنی ہنسی کہانی ہے اور میرے نبی کے نام پہ ہر وقت ہی جوانی ہے اور خدا کے گھر میں جو اذانوں کی ہیں صدائیں علی کے لاڈلے بچوں کی مہربانی ہے سلامت رکھے لو جی امام حسین بادشاہ ایک جنگل تے ترس کیتا پہلا قدم سرزمین نے کربلا تے رکھیا سرزمین نے کربلا دی آواز ہے مولا میں بنجر ہاں میں بیابان ہاں ٹرک لی زمین ہاں مولا حضرت آدم تو لے کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تمام نبی آئے مولا میں آباد نہ کر سکے فرزند رسول سرزمین کربلا دے سینے تے ہاتھ رکھے ارشاد فرماتے ہیں تو میں نو پہچان میں حسین ہے لو جی بات سن جڑی گل کیتی او میں جناب نو شعر چ سناونا چاہنا جس مل کے سن جی سلوات پڑھو اچھا اگر محسوس نہ فرماؤ ایک قصیدے والی سلوات سناؤ
بڑی صلوات پڑھا محمد والے محمد ذات پتر بدول دا تن میں وسانا تے نوریاں نو تیری ملدی ہے کہ میں جھکانا امام حسین بادشاہ جڑی پہلے گل کیتی سر زمین کربلا نال کیڑی کیتی بادشاہ فرماندے نے جڑے تیرے ڈر کالا تورے ہاتھ خالی سدیانہ تو آئے نے مالک پوری سنگت دی مالک خیر فرمائے اور ٹائم نال آون دی مالک نصیب فرمائے بندہ ٹائم نال آ جائے سونی سلوات پڑھو جی محمد والے سبحان اللہ پتر بتول دا تانوں میں وساڑا تے نوریاں نو تیری میری اگے میں جھکانا ہے بزرگو مولا دی قسمیں سرزمین کربلا بولی مولا ایڈے مطمئن ایڈی تسلی حضرت آدم تو لے کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تمام نبی تو اس واسطے اللہ مار کے ٹر گئے انہاں ویکھیا تے 18 سال دے نوں قربان کرنا پیا جعفری صاحب انہاں ویکھیا تے 32 سال دے نوں قربان کرنا پیا انہاں ویکھیا تے 6 ماہ دے نوں قربان کرنا پیا مولا ایڈی مطمئن مولا ایڈی تسلی میری زندگی نالوں وڈا شیر جڑا تانوں ہدیہ کر کے جا رہے بادشاہ جڑا اپنا تعارف فرمایا مولا فرماؤندے نے کہ پوترا عظیم دانا خود بھی عظیم پتر بطول دا تینوں میں وسانا ہے تے نوریاں نو تیری ملتی اگے میں چکانا ہے سرزمین کربلا دے حج کشکول قاصا سہیل بھائی جان مالک تہاڈی آنسواں دی قسم مولا اسے سال اپنا سارے نو مولا کربلا دی زیارت نصیب فرمائے مولا ایڈے مطمئن ایڈی تسلی بادشاہ فرمایا تو مطمئن ہو جا میں تینوں مولہ بنا کے جاواں گا سرزمین کربلا بولی مولا مولا کی ہوندا ہے بادشاہ فرمایا میرے نانے دے قدماں نے عرش مولا بنا دیتا میرے قدماں نے تینوں کربلا مولا بنا دیا بادشاہ میں سمجھدی سا میرے دل دیاں گلاں میرے دل چ رہ جانی مینوں کوئی غوث کوئی ابدال ولی کوئی نبی آ کے آباد نہ کر سکے مولا فرمایا تو مطمئن ہو جا میں تینوں مولا بنا کے جاواں مولا کس طرح کر کے جاؤ گے بادشاہ جڑی گل ارشاد فرمائی پتر بدول دا تینوں میں وسانا ہے
تن نوریاں نو تیری میری اگے میں جھکانا ہے جھکانا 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 18 بیراواں دی بھین سرزمین کربلا نال گل کیتی سرزمین کربلا تو کیوں کہنی ہے میں بنجارا میں پنجبیا باں میں ڈرکلی زمین تو مطمئن ہو جا میں تینوں مولا بنا کے جاواں گی سرزمین کربلا بولی بی بی پاک بہن مینوں تسی کس طرح مولا بنا کے جاؤ گے بی بی فرمایا کہ یوسف تو سارے دے سیر میں لٹا ماجی چیتونا مولا ہوئی ایک خدا جاگی میں بسم اللہ کرا اٹھارا پھرا والی بہن تیری گل ترجمة